موبائل فون جو ہے نا یہ ہساتا کم ہے رلاتا زیادہ ہے, رلاتا بہت ہے, بہت رلاتا ہے, اتنا رلاتا ہے, اتنا رلاتا ہے کہ مت پوچھے بات. یعنی پہلے یہ عاشقی معشقی اور یہ عشق و فسق کے, یہ لڑکا لڑکیوں کے, یہ دوڑنے بھاگنے کے, یہ خودکشیوں کے, یہ نو زائدہ بچوں کو قتل کر دینے کے, ناجائز بچوں کے پیدا ہو جانے کے, اتنے کثرت سے واقعات نہیں تھے. یہ جب سے موبائل فون ما انٹرنیٹ, موبائل فون ما انٹرنیٹ, موبائل فون انٹرنیٹ کے ساتھ, موبائل فون وتھ نیٹ, جب سے یہ ہاتھ میں آیا ہے, اور چونکہ کردار کی درستی نہیں ہے, مزاج کی درستی نہیں ہے, تربیت نہیں ہے, خوف خدا کی کمی ہے, عشق رسول کی کمی ہے, تقوی کی کمی ہے, پرہیزگاری کی کمی ہے, حیا کی کمی ہے, غیرت کی کمی ہے, تمیز کی کمی ہے, اس طرح کے دین اور مذہب کے معاملے میں سمجھ کی کمی ہے, پھر دنیا کی دولت کی حوث ہے, دنیاوی تعلیم کی حرص ہے, اس کی لالچ ہے, مال کی لالچ ہے, صحبت اچھی نہیں, بری صحبتیں ہیں, عجیب و غریب قسم کی فیشنیں ہیں, عجیب و غریب قسم کے فلسفے ہیں, لا دینیت اپنا کام کر رہی ہے, بد مذہبیت اپنا کام کر رہی ہے, میڈیا اپنا کام کر رہی ہے, یہ ساری چیزیں جب آئیں تو یہ اتنی خرابی پیدا ہو گئی کہ اب اس کا استعمال جو ہے نا وہ منفی ہو گئے.